बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहस बवादा, आज हम अल्लामा इक़बाल के शिकवा बंद नंबर 2 के अशार, उनका मुख्तसर तशरीह तर्जुमा और उनका जवाब शिकवा बंद नंबर 3, बंद नंबर 4, बंद नंबर 5 का तर्जुमा और मुख्तसर तशरीह सामीन की नज़र करेंगे। अल्लामा इक़बाल बंद नंबर 2 के शिकवे में फरमाते हैं, हे बजा शिवा तस्लीम में मशहूर है हम, किस्सा दर्द सुनाते हैं कि मजबूर है हम। पहले बंद में कुल 3 अशार हैं। इनमें से पहले 2 अशार में बरसगीर में बसने वाले मुसलमानों की हालत बयान कर रहे हैं कि बरसगीर में बसने वाले मुसलमान हर जुल्म को, हर सितम को कुदरत का फैसला समझकर तस्लीम करते हैं, इसको बर्दाश्त करते हैं। और आखिरी एक शेर में अपनी जुर्रत, अपनी बहादुरी बयान कर रहा है कि मैंने जुर्रत करके, मैंने बहादुरी करके अल्लाह ताला से अपने मजालिम का शिकवा किया, शिकायत की। तो पहला शेर, हे बजा शिवा तस्लीम में मशहूर है हम। ये बात ठीक है कि मानने की आदत में हम मशहूर हैं। किस्सा दर्द सुनाते हैं कि मजबूर है हम। अपनी दर्द की किस्से कहानी तो सुनाते हैं और कहते हैं कि हम मजबूर हैं। यानी बरसगीर में बसने वाले मुसलमानों की हालत बयान कर रहे हैं। कहते हैं कि हम हर बात को, हर जुल्म को, हर सितम को, हर तकलीफ को कुदरत का फैसला समझ के तस्लीम करते हैं और खामोश रहते हैं। जालिम से तो क्या, अल्लाह के सामने भी अपने मजालिम बयान नहीं कर सकते, अल्लाह से भी अपने मजालिम का शिकवा शिकायत नहीं कर सकते हैं। हम हर बात को तस्लीम करने के आदी हैं। किस्सा दर्द सुनाते हैं कि मजबूर है हम। अपनी दर्द की कहानी सुनाते हैं। जालिम हमारे ऊपर डाले जा रहे हैं, जुल्म की जिस चक्की में हम पिस रहे हैं उनको सुनाते तो हैं, लेकिन आखिर में कहते हैं क्या करें, हम मजबूर हैं। दूसरे शेर में फरमाते हैं, साज खामोश है फरियाद से मामूर है हम। साज खामोश है फरियाद से मामूर है हम, नालाए आता है अगर लब पे तो खामोश है हम। साज खामोश है फरियाद से मामूर है हम। दुख से बरे हुए हैं, फरियाद से बरे हुए हैं, आहो बुका से बरे हुए हैं, लेकिन साज खामोश है। वो खामोश राग है, हम वो खामोश आवाज है जिसको महसूस तो किया जा सकता है लेकिन सुना नहीं जा सकता। यानी हमारे अंदर जो दर्द है, जो दुख भरी कहानी है, इसको कोई महसूस तो कर सकता है लेकिन सुन नहीं सकता है, क्योंकि हम सुनने की जुर्रत नहीं कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई जुर्रत करके अपनी दुख भरी कहानी, अपनी शिकवा, अपनी शिकायत, अपनी सदा लब तक, ज़ुबान तक लाता है, तो फिर भी वो बोलने की जुर्रत नहीं कर सकता है। कहता है नाला आता है अगर लब पे, सदा शिकवा अगर लब पे आता है तो भी मजबूर है हम इसको बयान नहीं कर सकते हैं, हम बयान करने की जरूरत नहीं कर सकते। ये आम मुसलमानों की हालत है, लेकिन आखिर में इस हालत से तंग आकर मैंने जुर्रत की कि अल्लाह ताला से शिकवा करूं। तो कहता है आखिरी शेर में, ए खुदा शिकवा अरबाब वफा भी सुन ले। ए खुदा शिकवा अरबाब वफा भी सुन ले, खुगरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले। ए अल्लाह, ए खुदा, हम आपके वफादार बंदे हैं। मुसलमानों ने हमेशा आपसे वफादारी की है, हम आपके वफादार बंदे हैं। अपने वफादार से शिकवा भी सुन ले, हमारी शिकायत भी सुन ले, हमारी सदा भी सुन ले। खुगरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले, हमेशा आपके हमद करने वालों से थोड़ा सा गिला भी सुन ले। मतलब इससे अल्लामा इक़बाल का ये है कि अल्लाह, हम आपसे शिकवा कर रहे हैं, हम आपसे शिकायत कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम आपसे नाफरमान हैं या हम आपसे कोई बगावत कर रहे हैं, ऐसा हरगिज नहीं है, बल्कि हमने हमेशा आपसे वफा की है, अब भी हम आपके वफादार ही हैं, और हमने हमेशा आपकी तारीफ की है, अब भी हम आपकी तारीफ ही कर रहे हैं। खूगरे हमद, हम हमद के आदी हैं, हमने हमेशा आपकी हमद की है, अब भी आपकी हमद बयान कर रहे हैं, आपकी तारीफ बयान कर रहे हैं। तमाम तारीफें ये अल्लाह आपके लिए ही है, लेकिन इसके बाद आप हमसे थोड़ा सा हमारा शिकायत भी सुन लें, हमारा शिकवा भी सुन लें। फरिश्तों की हालत क्या रही? जब फरिश्ते ये शिकवा सुने तो फरिश्तों की हालत क्या रही? अल्लामा इक़बाल कहता है, मुझे मुसलमानों से कोई गिला नहीं है। ये शिकवा सुनने के बाद तनकीद का निशाना बनाया, जिन्होंने मुझ पर फितवे लगाए, मुझे गुस्ताख कहा गया, मुसलमानों से कोई गिला नहीं, क्योंकि मेरे शिकवा सुन के, मेरे शिकवे को इंसान तो क्या, फरिश्ते भी न समझ पाए। जब मेरे शिकवा फरिश्तों ने सुना तो फरिश्तों पे क्या हालत गुजरी। आगे बंद नंबर 3 और बंद नंबर 4 में फरिश्तों की हालत बयान कर रहे हैं कि फरिश्तों की क्या हालत रही मेरी शिकवा सुन के। तो फरिश्तों की ख्याली एक हालत बयान कर रहा है, जब फरिश्ते इसके सदा सुने तो उनकी क्या हालत थी।
وہ ان اشعار میں بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں تھی فرشتوں کو بھی حیرت کہ یہ آواز ہے کیا، تھی فرشتوں کو بھی حیرت یہ آواز ہے کیا، عرش والوں پر بھی کھلتا نہیں یہ راز ہے کیا۔ فرشتے بھی حیران ہو گئے کہ یہ آواز کہاں سے آئی، یہاں عرش میں 7ویں آسمان پہ یہ آواز کہاں سے آئی، عرش والوں پہ بھی کھلتی نہیں یہ راز ہے کیا۔ آخر عرش والوں کو بھی پتہ نہیں، جو عرش پہ معمور فرشتے ہیں ان کو بھی پتہ نہیں کہ یہ آواز کیا ہے، یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے، یہ راز ہے کیا، یہ آخر کیا راز ہے۔ تاثر عرش، کیا 7ویں آسمان پر بھی انسان کی دوڑ دکھ ہے، انسان یہاں تک پہنچا ہے۔ آ گئی خاک کی چٹکی کو بھی پرواز ہے کیا، کیا خاک کی چٹکی کو، معمولی مٹی سے بنا ہوا انسان کو بھی پرواز کرنا آیا، اس نے بھی اتنا پرواز کیا 7ویں آسمان پہ پہنچ گئے۔ کہتے ہیں فرشتے دیکھیں یہاں تک تو پہنچ گیا، لیکن ان کی حالت دیکھیں، غافل آداب سے سکان زمین کیسے ہے، زمین میں رہنے والا انسان ادب سے کیسے غافل ہے، اللہ سے کس ادب میں بات کرنی چاہیے، اللہ سے کس لہجے میں بات کرنی چاہیے، اللہ سے بات کرنے کے لیے الفاظ کی چناؤ کس طرح کرنی چاہیے، انسان کو اس کا بھی پتہ نہیں، اس سے بھی انسان غافل ہے۔ شوخ و گستاخ یہ پستی کے مکی کیسے، انسان کو کتنی شوق ہے، کتنا گستاخ ہے، یہ پستی کے مکی کیسے، پستی میں رہنے والوں کو کتنی شوق ہے، وہ کتنے گستاخ۔ دوسرے بند میں فرشتے کہتے ہیں اس قدر شوق کہ اللہ سے بھی برہم ہے، اس قدر شوق کہ اللہ سے بھی برہم ہے، انسان کو اتنی شوق اتنی جرأت کہ اللہ سے بھی برہم ہے۔ تھا جو مسجود ملائک یہ وہی آدم ہے، اس کو تو فرشتوں نے سجدہ کیا تھا، ملائک نے سجدہ کیا تھا، آج وہ یہ گستاخ بنا ہوا ہے۔ آگے کہتے ہیں عالم کیف ہے دانائے رموز کم ہے، یعنی کیفیات سے بھی سمجھتا ہے انسان کوئی عام جاہل نہیں ہے، یہ کیفیات سے بھی سمجھتا ہے، کم کے علم کیمیات کا علم بھی سمجھتا ہے، کیفیات کا علم بھی سمجھتا ہے، علم منطق میں مہارت رکھتا ہے، فلسفے میں مہارت رکھتا ہے، لیکن ہاں مگر عجز کے اسرار سے نامحرم ہے۔ ہاں یہ سب کچھ سمجھتا ہے لیکن عجز کے اسرار سے نامحرم ہے، عاجزی کی راز سے ناواقف ہے۔ عاجزی کی کیا راز ہے، اللہ کے سامنے عاجزی و انکساری کا راز کیا ہے، اس سے نامحرم ہے، اس سے ناواقف ہے، اس سے نہیں سمجھتا ہے۔ آگے کہتے ہیں نازہ طاقت گفتار پہ انسانوں کو، نازہ طاقت گفتار پہ انسانوں کو بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو، یعنی اللہ نے انسان کو بات کرنے کی قوت دی ہے، ایک صلاحیت دی ہے، فصاحت بلاغت دی ہے، اور اس فصاحت بلاغت اس قوت کی ناز پر انسان بات کرتا ہے۔ بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو، بات کرنے کی طاقت تو بے شک انسان کے پاس ہے لیکن بات کرنے کا سلیقہ نہیں۔ جب فرشتے علامہ اقبال کو ڈانٹ رہے تھے، علامہ اقبال کو گستاخ قرار دے رہے تھے، اتنے میں اوپر سے ایک آواز آئی، عرش سے آواز آئی، آواز غم انگیز ہے افسانہ تیرا، آئی آواز غم انگیز ہے افسانہ تیرا، اشک بیتاب سے لبریز ہے پیمانہ تیرا۔ اوپر سے اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے، تیرا افسانہ، تیرا درد غم سے بھرا ہوا ہے، اشک بیتاب سے لبریز ہے پیمانہ تیرا، بے قرار آنسو سے بھرا ہوا ہے تیرا عمر کا پیمانہ، تیرا غم کا پیمانہ، آسماں گیر ہوا نعرہ مستانہ تیرا، کس قدر شوخ زباں ہے دل دیوانہ تیرا۔ آسماں گیر ہوا نعرہ مستانہ تیرا، تیرے مستانہ نعرے نے، تیرے مستانہ آواز نے آسمانوں کو جگڑ لیا، کس قدر شوخ زباں ہے دل دیوانہ تیرا، تمہاری زبان میں کتنی شوق ہے اور دل دیوانہ تیرا، تیرا دل دیوانہ ہے، پاگل ہے مسلمانوں کی غم میں۔ آگے آخری شعر میں علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ مسلمانوں نے بھی مجھے تنقید کا نشانہ بنایا، فرشتوں نے بھی مجھے تنقید کا نشانہ بنایا، فرشتے بھی میری آواز پہ حیران ہو گئے، لیکن جب میری آواز اللہ تک پہنچی، شکر شکوے کو کیا حسن ادا تو نے، شکر شکوے کو کیا حسن ادا تو نے، ہم سخن کر دیا بندوں کو خدا سے تو نے، شکر شکوے کو کیا حسن ادا تو نے۔ اچھی بات ہے کہ آپ نے اپنی شکوے کو، اپنی شکایت کو ایک بہترین انداز میں، ایک حسین طریقے سے ادا کیا، اللہ کے سامنے پیش کیا۔ یعنی جس شکوے پر مسلمانوں نے تنقید کیا تھا، جس شکوے سے فرشتے بھی حیران تھے، آسمانوں نے تنقید کیا تھا، گستاخ ڈکلیئر کیا تھا، اس شکوے کو اللہ نے کہا بہترین ہے تمہارا شکوہ۔ آگے کہتا ہے ہم سخن کر دیا بندوں کو خدا سے تو نے، ہم کلام کر دیا بندوں کو خدا سے تو نے۔ یہ آخری بند کے جو 3 اشعار ہیں،
اس میں علامہ اقبال یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میری دعا کی کیفیت کو، میری دعا کے الفاظ کو، میری دعا کی حالت کو انسان بھی نہ سمجھ سکا، فرشتے بھی نہ سمجھ سکے، بلکہ اللہ ہی سمجھے میری دعا کی کیفیت، میری شکوے کی کیفیت، شکوے کی حالت کو۔ میں نے ایسے انداز میں شکوہ کیا تھا کہ جو انسان اور فرشتوں کی سمجھ سے باہر تھا۔ مطلب میں نے اللہ سے ایسے متوجہ ہو کے، ایسے اخلاص سے اللہ سے دعا مانگی، گویا کہ میں اللہ سے ہم کلام رہا، میں اللہ سے ہم کلام رہا اور اللہ نے میری باتیں سن لی۔ یہ آخری جو بند ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کر رہا ہے، اس سے علامہ اقبال کا مقصد یہ ہے کہ میں نے جو دعا دی تھی، میں نے جو شکوہ کی تھی، جو شکایت کی تھی، اس سے انسان نہیں سمجھ پاتے، اس سے انسان نہیں سمجھ پاتے، انسان تو کیا فرشتے بھی میرے اس شکوے کو نہیں سمجھ پاتے۔ میرے شکوے کو اگر کوئی سمجھتا ہے تو اللہ سمجھتا ہے۔ میں نے اللہ سے متوجہ ہو کر اخلاص کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ اللہ سے شکوہ کی، اللہ سے شکایت کی، اللہ سے دعا مانگی، تو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے یہی جواب